أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم يتساءلون لوگ کس چیز کی نسبت پوچھتے ہیں عن النبأ العظيم کیا بڑی خبر کی نسبت الذي هم فيه مختلفون یہ اختلاف کر رہے ہیں كلا سيعلمون دیکھو یہ عنقریب جان لیں گے ثم كلا سيعلمون پھر دیکھو یہ عنقریب جان لیں گے أم نجعل الأرض مهادا کیا ہم نے زمین کو بچھونا نہیں بنایا الجبال أوتادا پہاڑوں کو اس کی میخیں نہیں ٹھہرایا وخلقناكم أزواجا شک بنایا اور تم کو جوڑا جوڑا بھی پیدا کیا وجعلنا نومكم سباتا اور نیند کو تمہارے لیے موجب آرام بنایا وجعلنا الليل لباسا رات کو پردہ مقرر کیا وجعلنا النهار معاشا اور ان کو معاش کا وقت قرار دیا وبنينا فوقكم سبعا شدادا اور ہمارے اوپر سات مضبوط آسمان بنائے وجعلنا سراجا وهاجا اور آفتاب کا روشن چراغ بنایا وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا نچڑتے بادلوں سے موسلا دھار مہ برسایا لنخرج به حبا ونباتا تاکہ اس سے اناج اور سبزہ پیدا کریں وجنات الفافا اور گھنے گھنے باغ ان يوم الفصل كان ميقاتا شک فیصلے کا دن مقرر ہے يوم ينفخ في الصور فتأتون افواجا جس دن سور پھونکا جائے گا تو تم لوگ غٹ کے غٹ آ موجود ہوگے فتحت السماء فكانت ابوابا اور آسمان کھولا جائے گا تو اس میں دروازے ہو جائیں گے سیرت الجبال فکانت سرابا اور پہاڑ چلائے جائیں گے تو وہ ریت ہو کر رہ جائیں گے ان جہنم کانت مرصادا شک دوزخ گھات میں ہے طاغین مآبا یا سرکشوں کا وہی ٹھکانہ ہے لبثين فيها أحقابا اس میں وہ مدتوں پڑے رہیں گے لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا وہ ٹھنڈک کا مزہ چکھیں گے نہ کچھ پینا نصیب ہوگا لا حميما وغساقا گر گرم پانی اور بہتی پیپ جزاء یہ بدلہ ہے پورا پورا انہم کانوا لا یرجون حسابا یہ لوگ حساب آخرت کی امید ہی نہیں رکھتے تھے وکذبوا بآیاتنا کذابا اور ہماری آیتوں کو جھوٹ سمجھ کر جھٹلاتے رہتے تھے وکل شیئن احصیناہ کتابا اور ہم نے ہر چیز کو لکھ کر ضبط کر رکھا ہے فوقوا فلن نزیدکم الا عذابا سو مزہ چکھو ہم تم پر عذاب ہی بڑھاتے جائیں گے ان للمتقین مفازا بے پرہیزگاروں کے لیے کامیابی ہے حدائق واعنابا یہ باغ اور انگور وكواعب اترابا ہم عمر نوجوان عورتیں وَكَأْسًا دِهَاقًا اور شراب کے چھلکتے ہوئے گلاس لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا
نہ بےہودہ بات سنیں گے نہ جھوٹ خرافات. جزاء من ربك عطاء حسابا, تمہارے پروردگار کی طرف سے صلہ ہے انعام متعین. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا, وہ آسمانوں اور زمین اور جو ان دونوں میں ہے سب کا مالک ہے, بڑا مہربان, کسی کو اس سے بات کرنے کا یارہ نہ ہوگا. یم یقوم الروح والملائکہ صفا لا يتکلمون لا يتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا, جس دن روح الامین اور فرشتے صف باندھ کر کھڑے ہوں گے تو کوئی بول نہ سکے گا مگر جس کو خدا رحمان اجازت بخشے اور اس نے بات بھی درست کہی ہو. ذلک اليوم الحق فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا, ان برحق ہے, بس جو شخص چاہے اپنے پروردگار کے پاس ٹھکانہ بنا لے. انا انذرناکم عذابا قریبا یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ ویقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا, تم کو عذاب سے جو ان قریب آنے والا ہے آگاہ کر دیا ہے, جس دن ہر شخص ان اعمال کو جو اس نے آگے بھیجے ہوں گے دیکھ لے گا اور کافر کہے گا کہ اے کاش میں مٹی ہوتا.